السلام علیکم. اسٹارٹنگ ان دا نیم آف اللہ ہو از دا موسٹ مرسیفل اینڈ گریشیس. تو آپ مجھے جانتے ہی ہیں, میرا نام ہے سعد عزیز اینڈ آج ہماری سیریز کا دوسرا ایپیسوڈ ہے. تو یہ آپ میری سیریز تو جانتے ہی ہوں گے, نبیوں کی کہانی سعد کی زبانی. تو جی آج کی ہمارا جو ٹاپک ہے, جو ہمارا عنوان ہے, جو ہماری جو ریڈنگ کا ٹاپک ہے, وہ ہے جو ریڈنگ بک کا نیم ہے, بیسیکلی اس کا نام ہے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور فرعون. تو یہ کہانی آپ نے بچپن میں کسی نہ کسی موڑ پہ, کسی نہ کسی جگہ پہ, اسکول میں, کالج میں, پلے گروپ میں, کہیں نہ کہیں ضرور ہی سنی ہوگی. تو میں آج آپ کو وہی اسٹوری سنانے والا ہوں. جی یہ وہی ہے, تو میں آپ کو وہی سنانے والا ہوں. تو ابھی ریڈنگ شروع کرتے ہیں. اللہ الرحمن الرحیم. حضرت موسیٰ اور فرعون. حضرت موسیٰ علیہ السلام بکریاں پالتے تھے. ایک بار وہ بیوی بچوں اور اپنے ریوڑ کو لے کر نکلے. چلتے چلتے وہ کوہ طور کے قریب پہنچ گئے. وہاں اونچے پہاڑ پر انہیں روشنی دکھائی دی. انہوں نے کہا, میں جا کر دیکھتا ہوں اور آگ سے مشال جلا لاؤں گا. جب وہ کوہ طور پر پہنچے تو غیب سے آواز آئی, ہم اللہ تعالی ہیں, جوتی اتار دو, ہم نے تمہیں اپنا رسول چنا ہے. حضرت موسیٰ علیہ السلام حیران ہو گئے, دل زور زور سے دھڑکنے لگا. فوراً جوتی اتار دی. اللہ تعالیٰ نے حکم دیا, مصر جاؤ اور فرعون کو نرمی سے سمجھاؤ کہ ہمارا حکم مانے اور سرکشی نہ کرے. اپنے بھائی ہارون علیہ السلام کو بھی ساتھ لے لو. اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو اپنی نشانی کے طور پر کئی معجزے بھی عطا فرمائے. حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ہارون علیہ السلام فرعون کے دربار میں پہنچے اور اس کو سمجھایا کہ اللہ تعالیٰ کے سوا کوئی معبود نہیں اور ہم اسی اللہ تعالیٰ کے رسول ہیں جو سب کے رب ہیں. یاد رکھو, قیامت آئے گی اور ہر کام کا بدلہ دیا جائے گا, اس لیے اللہ تعالیٰ پر ایمان لے آؤ اور ظلم نہ کرو ورنہ ہلاک ہو جاؤ گے. فرعون غصے میں بولا, میں ہی بڑا بادشاہ ہوں, میں ہی سب کو پالتا ہوں. اس نے دربار کے لوگوں سے کہا, تمہارا اعلیٰ رب میں ہی ہوں. حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرعون کو کہا, میں تم کو اللہ تعالیٰ کی نشانیاں دکھاتا ہوں. انہوں نے اپنی لاٹھی نیچے پھینکی تو وہ خوفناک اژدہے میں بدل گئی. تو حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ نے ان کو ایک نشانی یہ دی تھی کہ جب وہ اپنی جو ان کا لاٹھی تھی جس سے وہ چلتے تھے, ٹھیک ہے, تو وہ لاٹھی انہوں نے جب اپنی نیچے ایسے پھینکی یا ماری تو اس سے ایک خوفناک اور ایسے ہارر, ایسے بہت خوفناک جو ہوتا ہے, ایسا ایک اژدہا کہتے ہیں سانپ کو, جو بہت بڑا سانپ ہو اس کو کہتے ہیں اژدہا, وہ اژدہا میں تبدیل ہو گئی. فرعون حیران ہو گیا, آگے پڑھتے ہیں, بدل گئی. پھر انہوں نے اپنا ہاتھ گریبان میں ڈال کے نکالا تو وہ چمکتا ہوا نظر آیا. کہ انہوں دوسری نشانی ان کو اللہ تعالیٰ نے یہ دی تھی کہ وہ جب اپنا یہ ہاتھ
ایسے اپنے گریبان میں ڈالتے اور جب باہر نکالا تو وہ چمک رہا تھا، اس میں بہت زیادہ نور آ گیا تھا۔ اچھا، فرعون نے جب یہ معجزے دیکھے تو بولا کہ تم ضرور جادوگر بن گئے ہو، میں تمہارے مقابلے پر اپنے جادوگروں کو بلاتا ہوں۔ اس کے حکم پر مقابلے کے لیے بڑے بڑے جادوگر بلائے گئے۔ مقابلہ شروع ہوا تو جادوگروں نے رسیوں سے جادو کے سانپ بنا کر دکھائے۔ پھر حضرت موسیٰ نے لاٹھی پھینکی، لوگوں نے دیکھا کہ وہ ایسا اژدہا بن گئی جو جادوگروں کے جادو کو کھا گیا۔ مطلب کہ اس کا جو مطلب ہے کہ فرعون نے بڑے بڑے بہت ہی مشہور جادوگروں کو بلایا، اور جو جادوگر تھے انہوں نے چھوٹی چھوٹی رسیاں دی، ٹھیک ہے، رسیاں جو ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، وہ انہوں نے اس سے سانپ بنائے، جادو کا سانپ، ٹھیک ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے جب اپنی لاٹھی زمین پہ ماری یا پھر پھینکی تو اس سے ایک بڑا اژدہا بنا اور وہ جادوگروں کے جادو کو کھا گیا، مطلب کہ انہوں نے جو جادو سے سانپ بنائے تھے ان کو کھا گیا۔ جادوگر سمجھ گئے کہ یہ جادو نہیں ہے بلکہ واقعی اللہ تعالیٰ کا معجزہ ہے۔ وہ پکار اٹھے کہ ہم اللہ تعالیٰ پر ایمان لاتے ہیں۔ اس پر فرعون نے غصے میں آ کر ان جادوگروں کو جان سے مار دینے کا حکم دیا۔ فرعون سے برداشت ہی نہیں ہوا نا۔ فرعون نے قوم بنی اسرائیل پر مظالم کی انتہا کر دی تو اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو حکم دیا کہ اپنی قوم کو لے کر مصر سے ہجرت کر جائیں۔ جب فرعون نے بنی اسرائیل، ایک قوم کا نام ہے، حضرت موسیٰ کی قوم تھی، تو بنی اسرائیل پہ ظلم، مطلب مظالم مطلب جب بہت بندہ ظلم کرے کسی پہ، مظالم کی انتہا کر دی تو اللہ تعالیٰ نے ان کو حکم دیا کہ تم اپنی قوم کو لے کے یہاں سے ہجرت کر جائیں۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام قوم بنی اسرائیل کو لے کر وہاں سے چل پڑے۔ فرعون ان کے پیچھے حملہ کرنے نکل پڑا۔ بنی اسرائیل سمندر کے مغربی کنارے پہنچے تو پیچھے فرعون کی فوج دکھائی دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا، فکر نہ کرو، اللہ میرے ساتھ ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنا عصا، مطلب جو ان کی جو لاٹھی تھی اس کا پیچھے ذکر ہوا ہے، وہی اس کو عصا بھی کہتے ہیں عربی میں، شاید عربی میں کہتے ہیں، پانی میں مارا، مطلب ایسے پانی میں مارا تو سمندر دو حصوں میں بٹ گیا اور درمیان میں راستہ بن گیا۔ اللہ کی قدرت۔ جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اپنا عصا جب سمندر میں ایسے مارا، مطلب جیسے ہم مارتے ہیں، ٹھیک ہے، ایسے مارا تو وہ جو پانی تھا سمندر کا، بڑا سمندر ہے، دریائے نیل کا نام ہے شاید، ہاں دریائے نیل، دریائے نیلا، ٹھیک ہے، تو وہ دو حصوں میں بٹ گیا، ٹھیک ہے، وہ دو حصوں میں ایسے بٹ گیا اور اس کے بیچ میں ایک خشک راستہ ہو گیا، بن گیا، ایک راستہ بن گیا۔ بنی اسرائیل قوم اس راستے سے گزرتی چلی گئی جو
جو نہیں یہ لوگ پار پہنچے جوں ہی یہ لوگ پار پہنچے فرعون کی فوج بھی مغربی کنارے پر آ گئی. فرعون نے فوج کو حکم دیا کہ اسی راستے پر آگے بڑھو اور ان لوگوں کو پکڑ لو. فرعون اور اس کے سپاہی جب سمندر کے عین درمیان پہنچے تو اللہ کے حکم سے سمندر میں بنا ہوا راستہ ختم ہو گیا. کہ جب فرعون اور اس کی فوج اور اس کے سپاہی جب سمندر کے عین درمیان مطلب جو بالکل جب سینٹر میں پہنچ گئے ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ کے حکم سے سمندر سے راستہ حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کی قوم کے لیے بنا ہوا تھا وہ اللہ کے حکم سے دوبارہ سمندر بن گیا, راستہ ختم ہو گیا. تو فرعون اور اس کی فوج سمندر میں ڈوب گئی. کچھ سال پہلے سمندر سے 1000 سال پرانی لاش ملی, یہ ابھی کی بات ہے, یہ ریل میں ہے. کچھ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اسی فرعون کی لاش ہے کیونکہ اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ ہم نے فرعون کو لوگوں کے لیے عبرت کی نشانی بنایا, اب یہ لاش مصر کے شہر قاہرہ کے عجائب گھر میں نمائش کے لیے رکھی ہے. ابھی بھی یہ جو فرعون ہے اس کی لاش یہ ابھی بھی پڑی ہے مصر کا ایک عجائب گھر ہے قاہرہ, قاہرہ ہے شہر کا نام ہے قاہرہ, قاہرہ ہے قاہرہ ہے. تو اس شہر کے عجائب گھر ایک ہے اس میں نمائش ہے ٹھیک ہے. تو اللہ تعالیٰ کا اب عذاب دیکھیں فرعون پر کہ وہ اللہ تعالیٰ کا حکم نہیں مانتا تھا ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ کا ایسا اس پہ عذاب آیا کہ وہ مر بھی گئے, وہ مرا ہے لیکن جو اس کا جسم ہے, آپ سائنس تو آپ نے پڑھی ہوگی, اتنا تو کامن جنرل نالج ہوتا ہے بندے کا, کامن سینس ہوتا ہے. اگر آپ باڈی کو سی واٹر میں رکھیں گے ڈیڈ باڈی کو تو وہ ظاہر سی بات ہے گل جائے گی یا پھر خراب ہو جائے گی ٹھیک ہے. لیکن اللہ تعالیٰ کی آپ قدرت چیک کریں, وہ نمکین سمندر میں پڑی ہزاروں کروڑوں سال بعد, ہزاروں کروڑوں سال بعد ٹھیک ہے, وہ ابھی ملی. تو یہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے کی بات ہے اور یہ ابھی تک اس کی باڈی سمندر میں پڑی تھی اور یہ ابھی ملی ہے ٹھیک ہے. اور اس کی باڈی بالکل ایز اٹ از سیم فل ٹو فل کنڈیشن میں صحیح تھی ٹھیک ہے. لیکن ایسا تو کبھی ہو ہی نہیں سکتا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم کے بغیر کوئی بھی ڈیڈ باڈی سمندر میں, بیچ سمندر کے سینٹر میں, نمکین سمندر میں کوئی بھی باڈی ایسے اس کنڈیشن میں ہو, لیکن فرعون کی باڈی تھی کیونکہ اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے اس کو ایک اس پہ عذاب ڈالا, اس کو عبرت کا نشان بنایا ہمارے لیے, ہم لوگ کے لیے, آج کی جنریشن کے لیے ٹھیک ہے. تو ابھی بھی اس کی ایک اس کی جو باڈی ہے اس پہ آپ کو آپ مانیں گے نہیں, اس کے بال بڑے ہوتے ہیں, اس کے جو ناخن ہیں وہ بڑے ہوتے ہیں ٹھیک ہے, اس کا جو چمڑا ہے وہ بھی بڑا ہوتا ہے, اور وہ جو لوگ ہیں وہاں کے وہ اس پہ چوہے ڈال دیتے ہیں اور وہ چوہے اس کی ہر چیز کھا لیتے ہیں, اس کی ہر چیز گرو کر رہی ہے, گرو کرتی ہے. جیسے ایک عام انسان جیسے میں ہوں, آپ ہیں, آپ کے ناخن تو بڑے ہوتے ہیں نا, ہفتہ دو ہفتہ جس کے لیٹ ہوتے ہیں 3 ہفتہ چلو کر لیتے ہیں, 2 ہفتے میں سب کے بڑے ہو جاتے ہیں تقریباً چھوٹے ہوتے مطلب نارمل ہو جاتے ہیں ٹھیک ہے, کیونکہ ہم تو الائیو ہیں, ہمارے اندر روح ہے, ہمارے اندر جان ہے, ہم ہل سکتے ہیں ٹھیک ہے, ہم زندہ ہیں, ہماری روح ہمارے اندر ہے. جو انسان مر جاتا ہے وہ مر جاتا ہے, اس کا کوئی باڈی پارٹ گرو نہیں کرتا. یہ بھی ایک اس کے لیے عذاب ہے, ایک عبرت کا نشان ہے ہمارے لیے کہ اس کا ہر چیز گرو کرتی ہے لیکن وہ مرا ہو, تو وہ ابھی بھی عجب گھر میں پڑھا ہے, ہم نے پڑھا. اور جو میں نے آپ کو یہ بھی اسٹوری سنائی اور یہ بک سنائی
سٹوری اس کو کہہ نہیں سکتے، بک سنائی یہ نبی کی، ٹھیک ہے؟ یہ بھی آپ دیکھیں تو یہاں پہ مینشنڈ ہے، سورت سورت قصص، سورت القصص اس میں موجود ہے، پچھلی والی بھی ٹھیک ہے، پچھلی والی بھی اور یہ والی بھی، تو یہ ہماری بک کمپلیٹ ہوتی ہے۔ تو میں امید کرتا ہوں آپ کو میری یہ ویڈیو بہت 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 زیادہ پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو پلیز میرے چینل کو لائک کریں، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں اور شیئر کریں، زیادہ سے زیادہ اپنے دوستوں تک شیئر کریں تاکہ یہ سٹوری سن کے وہ بھی ایمان پہ آ جائیں۔ اور پلیز میری ویڈیو کو لائک سبسکرائب شیئر ضرور کریں اور بیل آئیکن بھی دبا دیں تاکہ میری لیٹسٹ ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں۔ اور کمنٹس میں مجھے آپ اس سٹوری کا مورل پلیز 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 کمنٹ میں آپ مجھے بتائیں، ٹھیک ہے؟ کہ ہمیں اس میں کیا سیکھا ہے، کیا ہمارے لیے اس میں سبق ہے، ٹھیک ہے؟ تو میں آپ سے اگلی ویڈیو میں ملاقات کرتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔